بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، سماجي رابطو اور تعلقات کو مضبوط بنانے میں ہمدردی کا کردار. ہمدردی ایک عظیم انسانی قدر اور ایک اعلی اسلامی کردار ہے جو کہ شرافت نفس اور پاکیزہ دل کا ترجمان ہے. اللہ تعالیٰ کا ایک صفاتی نام جبار ہے، جس کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ وہ اپنے بندوں کی دل جوئی کرتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. وہی اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ بچہ ہے، پاک ہے، سلامتی والا ہے، امن دینے والا ہے، نگہبان ہے، قدرت والا ہے، ہمدردی کرنے والا ہے. تمام جہانوں کا مالک و پروردگار غربت کو دولت سے، بیماری کو صحت سے، ڈر کو بے خوفی سے اور مایوسی کو امید سے ٹھیک کرتا ہے. چنانچہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا بھی کرتے تھے: اے اللہ، مجھے معاف فرما، مجھ پر رحم فرما، میری رہنمائی فرما، میری دل جوئی فرما اور مجھے رزق عطا فرما. جو شخص قرآن پاک پر غور کرتا ہے وہ یہ بات جانتا ہے کہ اللہ نے اپنے بندوں پر تجلی کی، پھر ان کی دل بستگی کی، ان کی روحوں کو پاکیزہ کیا، ان کے دلوں کو سکون بخشا اور ان کو خوشیاں دے. مثال کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا قصہ، جب ان کو اپنے بیٹے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ڈر ہوا تو اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ کے سپرد کر دیا ان کی دلی تسلی اور سکون کے لیے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. ہم نے اسے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، ان کی والدہ کے پاس واپس کر دیا تاکہ ان کی آنکھوں کو سکون ملے اور وہ غمگین نہ ہوں اور وہ جان لے کہ خدا کا وعدہ ہر صورت سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے وطن مکہ سے نکال دیا گیا تو اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دل بستگی کی اور مدینہ جاتے ہوئے ان پر یہ وحی نازل فرمائی: إِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادَ. بے شک جس اللہ نے تم پر قرآن نازل کیا ہے وہی تمہیں ایک خاص وقت پر بھیجے گا، یعنی دوبارہ مکہ کی طرف تم کو بھیجے گا. حق تعالیٰ کا فرمان ہے: وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُمْ مِنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا. اور جب تقسیم کے وقت رشتہ دار، یتیم اور مسکین آئیں تو اس مال میں سے کچھ انہیں بھی دے دو اور ان کو معقول بات کہہ دو. یہ ان کے دلوں کو مطمئن اور خوش کرنے کے لیے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنی عمدہ گفتگو اور بہترین کردار سے دل جوئی کی اعلیٰ ترین مثال پیش کی ہے، جب مہاجرین صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ سے کہا: یا رسول اللہ، مالدار لوگوں کو اجرت ملی ہے، وہ نماز ہماری طرح بڑھتے ہیں، روزے ہماری طرح رکھتے ہیں اور اپنے زائد مال کا صدقہ دیتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ اللہ نے تمہارے لیے کوئی چیز نہیں بنائی جس کا تم صدقہ کرتے ہو. بے شک تسبیح کا ہر دانہ صدقہ ہے، ہر تکبیر یعنی اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے، ہر تحمید یعنی الحمدللہ کہنا صدقہ ہے، ہر تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے، نیکی کا حکم دینا صدقہ ہے اور برائی سے روکنا صدقہ ہے. حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیواؤں اور مسکینوں کے ساتھ چلنے اور ان کی ضروریات پورا کرنے سے ناک منہ نہیں چڑھاتے تھے. جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے ان کے والد حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کی شہادت پر توتا ہوا ملے، جو اپنے پیچھے اولاد اور قرض چھوڑ کر گئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر کا ڈھارس باندھا اور کہا: کیا میں تمہیں اس بات کی بشارت نہ دوں جس کے ساتھ اللہ تعالی نے تمہارے والد سے ملاقات کی؟
اللہ تعالیٰ نے جب ہی کسی انسان سے بات کی ہے تو پردے میں بات کی ہے لیکن اللہ نے تمہارے والد کو پہلے زندہ کیا پھر ان سے بغیر پردے کے گفتگو فرمائی اور کہا اے میرے بندے کیا چاہتے ہو بتاؤ میں دوں گا اس نے کہا اے رب مجھے دوبارہ زندگی دے تاکہ آپ کے رستے میں دوبارہ قتل کر دیا جاؤں اللہ نے جواب دیا یہ تو میں پہلے ہی کر چکا ہوں کہ وہ اس کی طرف لوٹ کر نہیں آئیں گے اور جب حضرت جعفر نبی طالب رضی اللہ عنہ کو شہید کیا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے گھر والوں کے ساتھ دلی ہمدردی فرمائی اور ارشاد فرمایا جعفر رضی اللہ عنہ کے اہل خانہ کے لیے کھانے کا اہتمام کیا جائے اس لیے ان کے یہاں حادثہ ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ مشغول ہوں برادران اسلام اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمدردی و دلجوئی سماجی بندھنوں اور رشتوں کو مضبوط کرنے دلوں کو جوڑنے اور صفوں کو متحد کرنے میں بہت بڑا اثر رکھتی ہے جب سچا بھائی چارہ اور حقیقی یکجہتی ہوتی ہے تو محبت کا جذبہ بڑھتا ہے اور الفت و محبت ہمیشہ قائم رہتی ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومنوں کی مثال آپسی محبت ہمدردی اور رحم دلی میں ایک جسم کی طرح ہے جس طرح جسم کے کسی ایک حصہ کو تکلیف ہو جائے تو باقی سارا جسم بے خوابی اور بخار کے ساتھ تکلیف میں شامل ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ایک مومن اپنے مومن پائی کے لیے عمارت کی طرح ہے جو ایک دوسرے کو سہارا دیتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو شخص کسی مومن کو دنیاوی پریشانی میں راحت دیتا ہے خدا اسے قیامت کے دن کی پریشانیوں سے محفوظ رکھے گا اور جو شخص پریشان حال کے لیے آسانی کرے گا خدا اس کے لیے دنیا و آخرت میں آسانیاں پیدا کرے گا اور جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا تو خدا اس کی دنیا و آخرت میں پردہ پوشی فرمائے گا جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا ہے تو اللہ اس کے مددگار ہوتے ہیں یہ بات قابل ذکر ہے کہ ہم مبارک دنوں میں ہیں یعنی تعزیت اجتماعی یکجہتی اور میٹھے الفاظ کے ذریعے دل جوئی کرنا اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہمدردی کی خوبی اختیار کریں کیونکہ جیسا کام ہوگا ویسی اجرت ملے گی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے هل جزاء الاحسان الا الاحسان کیا نیکی کا بدلہ نیکی کے علاوہ کچھ اور ہے ایک مقولہ بھی ہے کہ جو شخص لوگوں کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ رکھتا ہے خدا اس کو خطرات سے بچاتا ہے اے اللہ ہماری دل بستگی فرما ہمارا معاون و مددگار بن ہمیں معاف فرما اور ہمارے ملک مصر اور عالم اسلام کے تمام ممالک کی حفاظت فرما آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ